अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। पाकिस्तान में मईशत की जब भी बात होती है, जब भी कहा जाता है पाकिस्तान की मईशत आखिर किस नहज पे पहुंच चुकी है, तो अक्सर लोग मुख्तलिफ अंदाजों में मुख्तलिफ बयानात में ये बात कहते हैं, बताते हैं, तफसीलात देते हैं कि पाकिस्तान की मईशत फिलहाल इस मुकाम पे आ पहुंची है। लेकिन माजी में शायद हमने आपने किसी ने भी ये ना सोचा होगा कि पाकिस्तान की मईशत के लिहाज से ये सोचा या तस्लीम किया जाए कि पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर दिवालिया हो चुका। लेकिन अब शायद कुछ हलकों में ये बातें इस वक्त बाज़गश्त करती हुई सुनाई देती हैं कि पाकिस्तान का माशी बहरान इस हद तक संगीन हो चुका कि पाकिस्तान बैंकरप्सी की डगार पे आ चुका। बैंकरप्सी एक ऐसा अमल होता है जिसके बाद दुनिया में वो जो मुल्क होता है या वो जो शख्स होता है उसके हवाले से बात तय हो जाता है कि वो अपने जो मौजूदा कर्ज हैं, जो अपनी मौजूदा अदायगियां हैं, वो देने से कासिर हो चुका और अब उसमें वो सकत मौजूद नहीं कि वो अपने ऊपर लगी हुई या अपने ऊपर आए जो अदायगियां हैं उनको पूरा कर सके। इस तरह के अल्फाज, इस तरह के जुमलों का शायद आपने मैंने तो ना सोचा होगा, लेकिन पाकिस्तान में फिलहाल कुछ लोग ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद खुदा ना खास्ता पाकिस्तान में जो माशी बहरान शायद हमारी सोच से भी ज्यादा संगीन हो चुका है और पाकिस्तान अब बहुत सारी मुश्किलात में जकड़ता हुआ नजर आ रहा है। मेरे साथ ये बड़ा एक अहम टॉपिक है और मैं चाह रहा था कि कोई सीनियर इकोनॉमिस्ट, सीनियर इंडस्ट्री का नुमाइंदा हो जो हमसे आज इस टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू कर सके। एंड who else better than जनाब अफरोज मर्चेंट साहब, who is not only economist but पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के वन ऑफ द मोस्ट सीनियर ब्रोकर्स में इनका शुमार होता है। तो मेरे साथ आज स्टूडियोज में मौजूद हैं जनाब अफरोज मर्चेंट साहब। अफरोज साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अफरोज साहब, डू यू एक्चुअली थिंक इस वक्त पाकिस्तान की इकोनॉमी सिचुएशन इतनी ज्यादा खराब हो चुकी है कि पाकिस्तान को ये कहा जाए कि हम दिवालिया हो चुके हैं, हम बैंकरप्ट हो चुके हैं? Is it like that right now? देखिए, इसमें मैं दो चीज़ों को अगर मुझे एक 1.5 मिनट अगर आप दें, जी। इसमें एक थियोरेटिकल एस्पेक्ट है, एक प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है और इसमें अकाउंटिंग, फाइनेंस और इकोनॉमिक्स ये तीनों शामिल है। और जो एकेडमिकली ये तीनों पढ़े हैं, पीपल लाइक यू एंड सो मेनी पीपल, वो मैं समझता हूँ स्टेटमेंट तो डेफिनेटली वो आई थिंक इस किस्म का नहीं देना चाहिए, बिकॉज ही बिलोंग्स टू अ वेरी FBR के चेयरमैन हो चुके हैं, मिनिस्टर का स्टेटस था इनका। किनका? शब्बा जैदी साहब का। लेकिन उन्होंने जो स्टेटमेंट, जो रेफरेंस से जो दिया, वो कुछ 1.5 घंटे का लेक्चर था, हमदर्द यूनिवर्सिटी में एक प्रेजेंटेशन था। जैसे मैं ये कहता हूँ कभी मेरे दोस्तों के, भाई कुरान शरीफ में आए थे कि भाई बेशक इंसान खसारे में है। अगर उसको इतना ही अगर पढ़ा गया तो आप सोचेंगे 8 अरब के लोग हैं दुनिया में, सभी खसारे में। लेकिन वो सिवाय उनके कि जो ईमान ले आए। बिल्कुल सही। तो आधी चीज को सुन के हमारे यहाँ बहुत ज्यादा आई थिंक ये ट्विटर और ये सोशल मीडिया इतना ये हो गया है कि वो कौमा के बाद कोई स्टेटमेंट को कंप्लीट नहीं करते हैं और वो उसको पब्लिसाइज करते हैं। देखिए, फर्गूसन के वो जो पाकिस्तान की ये 75 साल पुरानी अकाउंटिंग फर्म है, पाकिस्तान बनने से पहले एग्जिस्ट कर रही है और पाकिस्तान की सबसे ओल्डेस्ट एंड सबसे बिगेस्ट, उसके ये चेयरमैन रह चुके हैं, 40 साल वहाँ गुजारा, हाईली रेप्यूटेड जेंटलमैन। लेकिन ठीक है, ये स्टेटमेंट फिर भी मैं समझता हूँ कि उनसे थोड़ा सा काफ़ी इनको क्रिटिसिज्म हुआ। लेकिन उसके एस्पेक्ट आप देखिए बैंकरप्सी या डिफॉल्ट, जनरली जो बैंकरप्सी कंपनीज के लिए यूज़ किया जाता है दुनिया भर में, जहाँ कॉरपोरेशंस अगर अपना डेट, अपना कर्जा नहीं दे सके तो वो उनको बैंकरप्ट कहा जाता है। कंट्रीज के लिए बैंकरप्ट नहीं कहा जाता है, ऑर्गेनाइजेशंस के लिए, कॉरपोरेशंस के लिए, बिजनेसेस के लिए, कि वो बैंकरप्सी के लिए फिर USA में तो मशहूर है वो चैप्टर एक है कि अगर कंपनी जब अपने पेमेंट्स नहीं कर सकती, डेट्स नहीं पे कर सकती है, सप्लायर्स को पेमेंट नहीं कर सकती, तो वो बैंकरप्सी के लिए फाइल करते हैं। वो चैप्टर एक मशहूर चैप्टर भी है। वहाँ तो बैंकरप्सीज बहुत होती है अमेरिका में, शायद हाईएस्ट इन द वर्ल्ड नाउ। तो वो शायद ये कहना चाह रहे थे बैंकरप्सी वाज नॉट अ वेरी गुड वर्ड। वो डिफॉल्ट का वो भी उस सूरत में वो कहते हैं कि कोई भी मुल्क, अब डिफॉल्ट किसके लिए यूज किया जाता है वर्ड, कोई भी मुल्क दुनिया का अगर वो डेट्स
कर्जे टाइम पे अगर रीपेमेंट नहीं कर सकता है तो वो डिफॉल्ट हो जाता है. हम कई दफा डिफॉल्ट होने से बचे हैं और इस दफा भी अल्लाह ताला ने हमें बचाया. कहा जाना कि पाकिस्तान बैंक करप्ट हो चुका, ये और एंड यू नो कि ये कहीं और से नहीं आ रही, ये पाकिस्तान में एक ऐसे शख्स से आ रही जो माजी में और माजी करीब में एक बड़ा अहम पोर्टफोलियो रखता हो, कलमदान रखता हो. और हम आमतौर पे वो नेशन है जो ड्रामों को देखकर इंस्पायर होते हैं, जैसे 90% ऑफ द टाइम एक शख्स जिसको हम विलन समझो आखिरी के चंद अच्छे काम करके वो हीरो बन जाता है. हमारे यहाँ तो ये लोगों की साइकी है कि वो आधी बात पकड़ते हैं फिर उसका वावेला मच जाता है. सोशल मीडिया का दौर है, लोग उस कॉन्टेक्स्ट को उठाते हैं फिर वो इंटरनेशनल मीडिया की जीनत बन जाता है ना. तो ये तो डैमेजिंग है पाकिस्तान के लिए. उनको मैं समझता हूं उनको ये कहना चाहिए था कि पाकिस्तान दिवालिया होने से बच गया, कई दफा बचा है. नॉट दिस वाज नॉट द फर्स्ट टाइम. डू यू थिंक, मान ले रियलिस्टिकली शायद हम ये तस्लीम भी कर लें कि वी हैड सच इश्यूज, लेकिन ऑन सच अ प्लेटफॉर्म ये बात कहनी चाहिए. ये बातें अक्सर क्लोज डोर्स में अच्छी लगती हैं. अगर हम सच नहीं बोलेंगे तो मुल्क का इसमें नुकसान इस तरह से होगा. आप ये 20 मरतबा बोलने का भी तो मौका मुनासिब तो कोई नहीं, वो आपकी बात सही, लेकिन मैं आपको बताऊं ये 20 मरतबा से ज्यादा मरतबा पाकिस्तान IMF को इसलिए कांटेक्ट किया कि वो दिवालिया से बचे. दिवालिया से बचने की वजह से, इसको अंग्रेजी में बेल आउट कहते हैं, कि जो मुल्क दिवालिया से बचने के लिए उनको IMF के पास जाना होता है वो IMF बेल आउट करता है. अगर IMF बेल आउट नहीं करे या सऊदी अरब आपको $3 बिलियन नहीं देते हैं तो आप अगर रीपेमेंट नहीं करते हैं तो वो दिवालिया ही उसको कहेंगे और कुछ नहीं कहेंगे. तो वो इनको ये कहना चाहिए दिवालिया हो गया, ये नहीं कहना चाहिए. इनको कहना चाहिए दिवालिया से हम कई दफा हमें अल्लाह ताला ने मदद की और IMF ने 20 मरतबा दिवालिया होने से हमें बचाया, सऊदी अरब ने बचाया. लेकिन ये क्यों हमें पेश आ रहा है, उन्होंने 1.5 घंटा उन्होंने वो भी इसमें शामिल किया जो किसी ने नहीं कहा कि किस तरह से हम दोबारा ऐसी पोजीशन ना हो कि हमारी दिवालिया की पोजीशन हो फिर हम IMF में जाए. तो वो उनके बहुत सारे हल इन्होंने दिए. तो वो सारी, जस्ट टू गिव एग्जांपल, कि दुनिया का कोई मुल्क नहीं है कि आपके पास सिर्फ $17 बिलियन हो और $2 बिलियन के मोबाइल इंपोर्ट हो रहे हैं, $2 बिलियन की गाड़ियां इंपोर्ट हो रही है. तो कभी तो हमें ऐसा लग रहा है शायद हम दिवालिया होना चाह रहे हैं इसलिए कर रहे हैं. अगर दिवालिया होना नहीं चाहते हैं तो कोई भी सेंसिबल मुल्क जो $17 बिलियन वो भी हमारे नहीं है, लोन पे लिए हुए, एक डॉलर भी हमारा नहीं है. पाकिस्तान का $1 भी वो ऑन नहीं करता है. $100 अरब से ज्यादा हमारे कर्जे हैं और वो इस किस्म के $2 बिलियन मोबाइल में इंपोर्ट करे, पैसे डाले, $2 बिलियन गाड़ियां करें. तो ये सारी चीजें, $9 बिलियन का नवंबर का तिजारती खसारा और पिछले 6 माह का तकरीबन $7 बिलियन से तजावुज कर चुका है. तो ये हमारी माशी सूरत है. एग्जैक्टली. तो वो उसको यानी अगेन मैं बिल्कुल ही इसको आई वुड से कि मैं इनको वो नहीं कर रहा हूं. मैं आई एम ऑल्सो नॉट हैप्पी द स्टेटमेंट दैट ही यूज्ड. उसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से करना चाहिए था. लेकिन शब्बा ज़ैदी साहब को हमने देखा है, इज वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड इमोशनल एट टाइम्स. तो जो बोलना चाहिए था उससे कुछ ज्यादा उन्होंने बोल दिया. तो वो बिल्कुल ही आपकी बात सही है. उनको एहतियात करने की जरूरत थी कि हम किस तरह से पाकिस्तान दोबारा ऐसी पोजीशन ना हो दिवालिया की. आज हर दफा हमें दिवालिया होने से लोग बचा रहे, IMF बचा रहे, हम मुस्लिम कंट्रीज बचा रही है, चाइना बचा रही है. तो ये हम क्यों अपने आप पे पैर पे खड़े हो जाए बांग्लादेश की तरह, जिनको 50 साल हुए, वो 75 साल हो गए. उनको तो दिवालिया उनकी कभी वो नहीं होती कि IMF के पास जाना पड़े या सऊदी अरब से भीख मांगना पड़े. ये सारी चीजें के लिए इन्होंने बहुत ही पर्सनल उसको लेते हुए इसको कहा कि भाई पाकिस्तान क्यों ऐसी चीजें कर रहा है कि वो दिवालिया वो जाने की, IMF जाने की जरूरत ही नहीं पड़े. वो क्यों कर रहा है? ये बिल्कुल ठीक फरमाया. लेकिन अफरोज साहब, यू आल्सो अंडरस्टैंड कि जब स्टेटमेंट जिस शख्स से आता है वो करता है. इट नॉट द वर्ड्स दैट मैटर, इट्स फ्रॉम whom इट्स कमिंग. ये बड़ा मैटर करता है. अभी इंटरनेशनल मीडिया, बड़े बड़े पब्लिशर्स शायद ये स्टेटमेंट को जोड़ेंगे फॉर्मर चेयरमैन FBR. जी, ये इस तरह का स्टेटमेंट लेके कि पाकिस्तान हैज बीन बैंकरप्ट.
اب اگر یہ شہ سرخیاں انٹرنیشنل میگزینز میں بزنس میگزینز میں اگر یہ لگیں گی تو یہ پاکستان کے تاثر کے لیے تو بڑا شیمفل ہوگا, کیونکہ رائٹ ناؤ یہ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان کہیں نہ کہیں اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہا ہے, بقا کی جنگ لڑ رہا ہے. پاکستان اس وقت ایک فرنٹ پہ سعودی عرب کے ساتھ بڑی سخت معاہدوں کے بعد $3 بلین لینے میں کامیاب ہوا. IMF پروگرام کا کیا ہوتا ہے آج بھی کسی کو نہیں پتا. مجھے تو فی الحال جو فیل آ رہا ہے, شاید شوکت ترین صاحب کو بھی نہیں اس بات کا مکمل یقین ہوگا کہ IMF پروگرام کا آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے. In such crunch situation, such pressing situation, اس طرح کا اسٹیٹمنٹ جب آتا ہے تو دنیا بھر میں ہمارا تاثر تو بگڑ رہا ہے نا. بالکل, وہ آپ کے بات سے میں جہاں پازیٹیو چیزیں بتائی وہاں میں نیگیٹو چیزیں بھی بتا رہا ہوں, بیکاز یو سی جنرل ایک میں اسٹیٹمنٹ دینا چاہوں گا کہ جب اکانومسٹ ہے, لیڈنگ اکانومسٹ ہے یا ٹیکس کنسلٹنٹ ہے یا اکاؤنٹنٹ ہے, جب وہ حکومت میں ہوتے ہیں تو کبھی اس قسم کی بات نہیں کرتے ہیں. جب حکومت میں نہیں ہوتا ہے, شہباز صاحب نے خود ہی حکومت, یہ نہیں کہ ان کو, بلکہ پرائم منسٹر عمران خان نے انوائٹ کیا اور ٹو لک آفٹر دس FBR, اور وہ خود ہی وہاں سیٹل, اس جو بھی انوائرمنٹ کی وجہ سے واٹ ایور ریزنس, وہ خود ہی وہ چھوڑ کے گئے ہیں. اور ہم نے تھوڑا یہ بھی سنا تھا کہ ان کی طبیعت بھی شاید خراب ہوگی, اس انوائرمنٹ میں شاید ایڈجسٹ نہیں ہو سکے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ذرا اس قسم کا اسٹیٹمنٹ ڈیفینیٹلی میں 100% آپ سے اگری کرتا ہوں کہ دینا نہیں چاہیے. انٹرنیشنلی ہماری جو اس وقت سچویشن ہے, ملٹی لیٹرل ایجنسیز ہے, وہ اس کو جو لون ہمیں دینا چاہیں گے وہ بھی ذرا سوچیں گے کہ ابھی ہمارے لون دوبارہ ملیں گے کہ نہیں. بالکل, تو اس حد تک تو بالکل ہی یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ بالکل ان کو نہیں کہنا چاہیے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس طرح کے جب اسٹیٹمنٹس آتے ہیں, اینڈ اگین میں یہ کہوں گا کہ it's not the words, it's not the statements, what matters یہ آ کس کی طرف رہے ہیں. اور شبر زیدی صاحب ہم سب جانتے ہیں کہ ریناؤنڈ اکانومسٹ ہیں, پاکستان کی بزنس فرٹرنیٹی میں کسی بھی قسم کے تعارف کے محتاج نہیں ہیں, اور جب اس طرح کے بیانات آتے ہیں, اس طرح کی جب چیزیں کہی جاتی ہیں تو یہ انٹرنیشنل میڈیا میں ہیڈ لائنز کریٹ کرتی ہیں, اور یہ ہیڈ لائنز پاکستان اس وقت کسی بھی طور پہ افورڈ نہیں کر سکتا. رہی بات پرفارمنس کے ڈیلیوریز کی, تو یہ بات ہم سب جانتے ہیں, واقف ہیں کہ شبر زیدی صاحب کے پاس ایک قلمدان موجود تھا ایز چیئرمین FBR. اس چیئرمین FBR کے جو ٹینیور میں بڑے سارے معاملات ہوئے, بہت سے ایشوز ہائی لائٹ کیے گئے, بہت سے معاملات کے اوپر کام بھی ہوا, لیکن اسی ڈیورنگ چیئرمین FBR کے ٹینیور میں شبر زیدی صاحب کے پاس وہ وقت بھی تھا جب لوگ ان کو تلاش کر رہے تھے, لیکن وہ اس وقت مل نہیں رہے تھے. شاید وہ وقت اس وقت مشکلات میں جو ہے پاکستان اس کے لیے لگا دیا جاتا تو مشکلات میں کچھ حد تک کم ہوتی, کچھ معاملات بہتر ہوتے. لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں یا تو ادارے سسٹمز اور لوگ ایک دوسرے کے ساتھ چل جائیں, یہ مشکل ہی ہوتا ہے. اکثر لوگ سسٹمز کے جو بگاڑ کی وجہ سے بہتر سے بہتر لوگ مسفٹ ہو جاتے ہیں, اور کئی بار بہتر سے بہتر لوگ سسٹم کی خرابیوں کی وجہ سے اس طریقے سے پرفارم نہیں کر سکتے. یہ ہمارے ملک کا المیہ ہے. لیکن پروگرام میں ایک چیز بڑی اہم ہے جس کو ہم چاہیں گے بریک کے بعد انکلوڈ کریں, وہ بنگلہ دیش کے حوالے سے. اس وقت بنگلہ دیش کے جو یوم آزادی کو تقریباً 50 سال گزر گئے. سن 1971 میں جو واقعہ پاکستان کے ساتھ ہوا اور پاکستان کو جس طرح انداز میں دولت کیا گیا, جس میں جو کچھ پاکستان کے دشمن ممالک کی سازشیں بھی تھیں, اس کے بعد آج بنگلہ دیش کی ترقی کو تو سراہا جا رہا ہے. لیکن شاید دنیا نے فراموش کر دیا کہ پاکستان نے کون سے چیلنجز برداشت کیے, اور ان چیلنجز کی وجہ سے شاید آج پاکستان بنگلہ دیش کی ترقی نہیں کر سکا, لیکن پاکستان کا شمار آج بھی دنیا کے ان ممالک میں ہوتا ہے جو دنیا بھر کے فیصلوں کے ہاں یا نہ میں ان کا ایک شامل ہوتا ہے. پاکستان کا ایک اسٹیک ہے فار دا گلوبل اکانومی اینڈ فار دا گلوبل پیس. یہ پاکستان کا ایک خاصہ ہے. اس کے اوپر بات کرتے ہیں, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاصل ہوتے ہیں. ویلکم بیک جی. پاکستان کی معیشت کی بات ہو رہی تھی, اور بات ہو رہی تھی پاکستان کے پڑوسی ممالک میں جو اس وقت کھلبلی مچی ہوئی ہے, جو کچھ باتیں ہو رہی ہیں پاکستان میں میڈیا ہاؤسز نے, کافی سارے میڈیا ہاؤسز نے اس بارے میں کافی باتیں کی اور کوریج کی کہ بنگلہ دیش کی جو معیشت ہے وہ آج 50 سال کی آزادی کے بعد
کس جگہ پہنچ چکی ہے. اور آج بنگلہ دیش کے ریزروز کی پوزیشن دیکھیں, پر کیپٹا انکم دیکھیں, ہر لحاظ سے بنگلہ دیش پاکستان سے تو نہ صرف آگے ہے بلکہ ہندوستان کو بھی بہت سے ایریاز میں پیچھے چھوڑتا ہوا بہت زبردست قسم کی ٹکر دے رہا ہے. ٹریڈ کے نام پہ بنگلہ دیش میں جس انداز میں انڈسٹریلائزیشن ہوئی اور یہ جو تمام تر صورتحال ہوئی 1990 کے بعد سے ایک ٹرانسفارمیشن نظر آئی. بنگلہ دیش وہ بنگلہ دیش نہ رہا جس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ اس کی کرنسی میں طاقت نہیں, اور عام طور پہ جو حرف عام میں کہا یہ جاتا تھا جو بنگلہ دیش کی کرنسی ہے ٹکا, اس کو تنزیہ الفاظ میں استعمال کیا جاتا. آج وہی ٹکا پاکستانی روپے کی قدر کے مقابلے میں دوگنا ہو چکا اور پاکستانی روپے نے اپنی قدر کو کھو دیا. وہاں آج بھی جو ڈالر ہے وہ تقریباً 80 سے 85 ٹکے کا مل جاتا ہے, لیکن پاکستان میں ڈالر کب کس روز کس دام پہ ملے نہ یہ آپ جانتے ہیں یا نہ یہ میں جانتا ہوں. تو افروز صاحب, بنگلہ دیش کی ایک اکانومی کے لحاظ سے, معیشت کے لحاظ سے وکٹری ہم سب کو نظر آتی ہے. پاکستان کہاں پیچھے رہ گیا؟ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ what happened to پاکستان, ہم کہاں لیک کر گئے؟ دیکھیں, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں 75 ایئرس کے بعد بھی ہمیں لون لینی پڑتی ہے, IMF جانا پڑتا ہے بیل آؤٹ کے لیے. میں سمجھتا ہوں سکسیسو گورنمنٹس, اگر چاہے یہ حکومت ہو یا جتنی حکومت ہو, there is no harm in learning from others. دیکھیں, ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے کہا تھا علم حاصل کرنے کے لیے اگر چین جانا پڑے تو چین جائے. اینڈ جسٹ لک ایٹ چین, چائنا ٹوڈے, فورسائٹنیس ہماری ہولی پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ دیکھیں کہ آج دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے, سب سے بڑا اکانومی ہے آفٹر USA, اور 2030 تک جو ہے وہ بگیسٹ اکانومی ہو جائے گا. اور ہم بہت ہی انٹرنیشنلی ریپیوٹیڈ میگزین نے کہا ہے کہ بائی 2030 جس طرح ہم سعودی عربیہ سے بھیک مانگ رہے ہیں, ہم بنگلہ دیش سے بھی بھیک مانگیں گے اگر ہم اپنے آپ کو امپروو نہیں کرتے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ کو بنگلہ دیش ایک ڈیلیگیشن لے کے جانا چاہیے اور جا کے سیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, بھلے وہ ہمارے چھوٹے بھائی یا کہہ لیں جو بھی, ان کو 50 سال ہوئے, ہمیں 75 سال ہو گئے. there is a need to learn. بٹ ایک دو چیزیں, جیسا میں آپ کو موٹی موٹی بات کروں, آج ہم $2 بلین کا تو ہم آئل اینڈ گیس امپورٹ کر رہے ہیں. سال کا ہمارا $20 بلین سے آئل اینڈ گیس امپورٹ ہوگا. آج سے صرف 15 سال پہلے $5 بلین پہ تھا. ڈالرز ہم پرنٹ نہیں کر سکتے ہیں. شاید ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم ڈالر کو ہم سیو اس لیے نہیں کر رہے کہ ہمارے ذہن میں ہے کہ ڈالر شاید ہم پرنٹ کر سکتے ہیں. ڈالر صرف USA پرنٹ کر سکتا ہے, پاکستان روپیہ پرنٹ کر سکتا ہے. تو انہوں نے ڈالرز کو بہت بچائے. اب جسٹ ٹو گیو اے ایگزامپل, ان کی آئل امپورٹس ہماری اس سال $20 بلین ہوگی, ان کی آئل امپورٹس $10 بلین بھی نہیں ہوگی, کیونکہ وہ اتنا سمجھتے ہیں کہ ڈالر کو بچانا اتنا ضروری ہے کہ وہ اپنے پیٹرول کی پرائس ہم سے زیادہ, ابھی ہماری پرائس کچھ بڑی ہے لیکن 50% سے زیادہ بنگلہ دیش کی پرائس تھی پیٹرول کی, کیونکہ اگر ایسی چیز جو امپورٹڈ ہے اس کو آپ سستا کریں گے تو ظاہر لوگ زیادہ یوز کریں گے. اچھا, پھر میں آپ کو بتاؤں, بنگلہ دیش میں یہاں کوئی بھی شخص اگر اس کے پاکٹ میں 5 کروڑ روپے ہے, چاہے اس نے ٹیکس دیا ہے نہیں دیا ہے, کیسے کمایا ہے, وہ جا کے آرام سے شو روم میں جا کے لینڈ کروزر 5 کروڑ کی لے سکتا ہے. بنگلہ دیش میں اینی ٹام ڈک اینڈ ہیری کین ناٹ بائی اینی لگژری کار. لینڈ کروزر تو آپ چھوڑیں, وہ تو 5 کروڑ کی ہے. کوئی لگژری کار, کوئی SUV بھی نہیں لے سکتا ہے جو 50 لاکھ کی ہے, اسپورٹس یوٹیلیٹی وہیکل. ہر دوسری گاڑی آپ دیکھیں ہمارے یہاں جو ایک ملک لون پہ چل رہا ہے, اور ہر دوسری نئی گاڑی 50 لاکھ سے 1 کروڑ گاڑی روڈ پہ نظر آتی ہے. بنگلہ دیش میں آپ کو نظر نہیں آئے گی. بنگلہ دیش کی پالیسی انہوں نے یہ رکھا ہے, اگر آپ جو ایکسپورٹر سائزیبل ارننگز اگر ڈکلیئر نہیں کرتا ہے اس کے علاوہ کوئی لگژری کار نہیں خرید سکتا ہے. یعنی جس کے پاس پیسہ ہے تو وہ خرید نہیں سکتا ہے انلیس کو وہ ایکسپورٹر ہو. اور اس میں بھی انہوں نے کیٹیگریز کی ہے کہ بھائی اب کتنا آپ نے اگر $1 بلین کا ایکسپورٹ کیا ہے یا $2 بلین کا ایکسپورٹ کیا ہے تو ان کو لگژری کارز الاؤ ہے. ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم وہاں جا کے سیکھ سکتے ہیں. ہم پہلے وہاں جا کے اپنے جو ایکسپورٹر, جو پروڈیوسر, انڈسٹریلسٹ جو پاکستان سے بنگلہ دیش چلے گئے, انہی کو واپس نہ لے آئیں, شاید ہماری معیشت بہتر ہو. وہ کیوں گئے؟ آپ دیکھیں, یہ دنیا گلوبل ولیج ہو گئی ہے.
اگر میں بنگلہ دیش میں پاکستان میں رہتے ہوئے 10 گنا یا ایٹ لیسٹ 100% بنگلہ دیش میں زیادہ کما سکتا ہوں تو میں اپنا پیسہ یہاں کیوں لگاؤں گا؟ ابھی ملک سے محبت اپنی جگہ پہ ہے، جہاں سیاست دانوں کو اتنی محبت نہیں ہے، تو ہم کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے کہ انڈسٹریلسٹ کو اتنی محبت کیسے ہوگی؟ تو یہ انڈسٹریلسٹ جو ہے وہ دنیا میں جس کنٹری میں گلوبل ولیج ہے جہاں آج فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ، آپ ہمارے انڈسٹریلسٹ کو آپ چھوڑیں، ہمارے انڈسٹریلسٹ بھی جو چلے گئے، اور فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ 75 سال میں اتنا کم کبھی نہیں ہوا ہے، آلموسٹ زیرو ہو گیا ہے۔ کوئی ملک آپ کے ملک میں آنے کے لیے تیار نہیں ہے، آپ اس کو انوائرمنٹ نہیں دیں گے، آپ کو اس کو معلوم نہیں ہے کل مجھے گیس ملے گی نہیں ملے گی، الیکٹریسٹی ملے گی نہیں ملے گی، تو یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا ہے۔ آج آپ کی ڈومیسٹک انڈسٹری بند ہے، ٹیکسٹائل ایکسپورٹ انڈسٹری بھی بند ہو گئی ہے، جب کیپٹیو پاور پلانٹ ہے، گیس آپ کے پاس ہے ہی نہیں، آپ کو پتا ہے 8 سال میں گیس آپ کی زیرو ہو جائے گی، آپ نے اس 5 سال میں ایک بھی LNG ٹرمینل نہیں لگایا، ٹرمینل نہیں لگے گا تو LNG کیسے امپورٹ ہوگی؟ اس طرح کے there are so many examples. I think there is no coordination between various people, like even Governor Imran Ismail is not happy کہ انڈسٹری بند ہو گئی ہے، اور رسپانسبلٹی منسٹری آف انرجی کی ہے، حماد اظہر کی، ان کی ہی گورنمنٹ کی، اور وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں، وہ صحیح کرٹیسائز کر رہے ہیں۔ اگر انڈسٹری بند ہو جائے گی تو ایمپلائمنٹ کیسے جنریٹ ہوگا؟ پھر ہمیں تو بھیک ہی مانگنا پڑے گا ہر سال، جس طرح ہم کر رہے ہیں۔ اچھا، یہ تو آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہمارا جو بیسک فریم ورک، جو بنیادی ڈھانچہ ہے، اس میں بڑے سارے معاملات ہیں۔ دوسری طرف سے ایک کاؤنٹر آرگومنٹ ہے، میں اس کو کسی حد تک تو انڈورس کروں گا، لیکن وہ بیسس نہیں ہو سکتا ہماری معیشت کی۔ کہا یہ جاتا ہے ہارسز فور کورسز۔ بنگلہ دیش کا قیام اور پاکستان کا قیام کا جو مقصد ہے وہ بڑا مختلف ہے۔ بنگلہ دیش ایک دنیا کا ایسا ملک ہے جس کے حوالے سے دنیا کو تشویش نہیں ہے کہ کل کوئی یہ چاہیں اور ہم پہ آ کے حکمرانی کر لیں، ہم پہ قابض ہو جائیں۔ بنگلہ دیش نے اس لیے، بنگلہ دیش سے کسی کو ڈر نہیں تو بنگلہ دیش سے کوئی دشمن بھی نہیں ہے۔ ہمارا جو نیبرنگ کنٹری ہے انڈیا، آج انڈیا پاکستان کے حوالے سے جو نظر رکھتا ہے وہ بنگلہ دیش کے حوالے سے بالکل مختلف رویہ رکھتا ہے۔ تو پاکستان اس چکر میں ہے کہ اگر پاکستان نے اپنے ڈیفنس کے اوپر، اپنے دوسرے معاملات کے اوپر آج خرچ نہ کیا تو پاکستان کو دنیا کے بڑے بڑے ممالک، قوتیں، بڑی بڑی طاقتیں، وہ ایک لمحہ نہیں گزاریں گی کہ پاکستان کو رونتے ہوئے نکل جائیں۔ ان لائک پاکستان کے علاوہ اگر بنگلہ دیش کی بات کریں یا دوسرے اسلامک، سو کالڈ اسلامک ملکوں کی بات کریں، ان کو اس طرح کا مسئلہ نہیں ہے، نہ دے آر نیوکلیر پاور، نہ ان کو اس انداز میں ان کی قوموں کا بلٹ اپ کیا گیا، نہ ان کے حوالے سے غزوہ ہند کی شہادتیں ہیں، حدیثیں ہیں اس طرح کی۔ تو یہ سارے معاملات پاکستان کے لیے مختلف ہیں۔ دیٹ از دا ریزن پاکستان کو چیلنجز زیادہ ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا، چور اسی در پہ جاتا ہے جہاں پہ چوری کا سامان زیادہ ہو۔ تو شاید پاکستان کو ڈینٹ کرنا دنیا کے لیے بڑا ضروری ہے تاکہ پاکستان خود مختار نہ ہو جائے۔ if I'm not wrong۔ یہ آپ نے جیو پولیٹیکل جو انوائرمنٹ میں پاکستان ہے، اور ناؤ دا افغان فیکٹر، اور بہت ساری چیزیں، آپ کی بات بالکل صحیح ہے، لیکن میں دیکھیں پرائمریلی فرام اکانومی کے پرسپیکٹو سے میں بات کر رہا ہوں۔ اگر جس قسم کے ہمارے انڈیا سے حالات ہے، اسی طرح بنگلہ دیش کے حالات ہوتے ہیں، تو بنگلہ دیش بھی وہی فیس کرتا ہے جو ہم فیس کر رہے ہیں۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں کہ آج کل نیبرز کے ساتھ آپ اکانومی کے پرسپیکٹو سے آپ کو تعلقات رکھنا اتنا ضروری ہو گیا ہے۔ لیٹ می گیو یو جسٹ ایگزامپل، جس طرح انڈیا ہے، ہماری 22 کروڑ کی آبادی ہے، ان کی 1.25 ارب کی 6 گنا بڑا ہے۔ اسی طرح USA جو ہے وہ اس کی 30 کروڑ کی آبادی ہے، کینیڈا کی 3 کروڑ کی آبادی ہے۔ USA کینیڈا سے 10 گنا بڑا ہے، جیسا ہمارا ہو۔ تو بارڈر پہ آپ کو حیران ہوگا، کینیڈا کا دنیا بھر میں جو ایکسپورٹ ہوتا ہے اس کا 75% ایکسپورٹ جو ہے وہ USA میں ہوتا ہے۔ آپ سوچیں کہ اگر وہ USA سے دشمنی رکھتا تو کینیڈا کا حال یہی ہوتا ہمارے، جو کہ ہر سال ہم بینکرپسی بچانے کے لیے IMF کو اپروچ کر رہے ہیں، اس کو اپروچ کر رہے ہیں۔ ہمیں نیبرز کو، دوسری چیزوں کو دیکھتے ہوئے، مجھے آج تک یاد ہے 15 سے 20 سال پہلے کا ایک انٹرویو جو ہمارے ٹیکسٹائل کے سب سے بڑے انڈسٹریلسٹ ہے میاں محمد منشا، انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ انڈیا سے اگر ہم اکنامک تعلقات ہم کرتے ہیں تو ہمارے ملک کے لیے بہتری ہے۔
देखिए इंडिया 700 अरब डॉलर्स उनके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, हमारे सिर्फ 17 बिलियन डॉलर्स रिजर्व्स हैं। तो हम छोटे मुल्क कनाडा यूएसए से ट्रेड कर रहा है तो कनाडा ज्यादा बेनिफिट कर रहा है, यूएसए बेनिफिट नहीं कर रहा है, उनको जरूरत भी नहीं है। ठीक है, तो ये हम बहुत ही, कश्मीर अपनी जगह पे सही है, मैं नहीं कह रहा हूं, लेकिन नेबर से इकोनॉमिक रिलेशनशिप, एक जमाने में हमारे इंडियन मूवीज चलती थी, वीजा लेना में कोई तकलीफ नहीं थी, पाकिस्तान से इंडिया जाते थे हम। जो ये दुश्मनी, बस इसको बेस बना के अगर कोई भी मुल्क दुश्मनी को बेस बनाएगा, वो कोई मुल्क दुनिया में तरक्की नहीं कर सकता है। इसको हमें किसी तरह नेबर्स के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं करेंगे, हमारा नुकसान है। हम अफगानिस्तान से अच्छे ताल्लुकात कर रहे हैं ना, क्योंकि इसमें हमारा भी बेनिफिट है, अफगानिस्तान के भी बेनिफिट है, कॉन्फ्रेंस भी की। इंडिया इज अ सुपर पावर, एशिया का जो है इट इज वन ऑफ द बिगेस्ट इकोनॉमीज इन द वर्ल्ड, 5th बिगेस्ट इकोनॉमी है दुनिया की। अगर हम इनसे मैं समझता हूं कि मे बी, आई होप एंड आई प्रे दैट ये नेक्स्ट इलेक्शन में कांग्रेस आ जाए, जो बहुत बेहतर रिलेटिवली, मोदी की गवर्नमेंट इज एंटी मुस्लिम्स और पर्सनली मुझे पसंद नहीं है, बट अल्लाह करे कि हम कांग्रेस इनकी नेक्स्ट इलेक्शंस में आ जाए। हमें और उनके साथ हमारे रिलेशंस हमेशा, कांग्रेस जब हुकूमत की है तो बहुत बेहतर है। तो वो अब जब उनकी हुकूमत आती है तो मैं समझता हूं कि ये इकोनॉमिक रिलेशंस भी रखना नेबर से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट और बिल्कुल सही आपने मुद्दा उठाया कि पाकिस्तान को इस वक्त अपने नेबरिंग कंट्री से, जैसे पाकिस्तान का ताल्लुक चाइना से है, अफगानिस्तान से, अगर वैसे ही ताल्लुक पाकिस्तान का इन टर्म्स ऑफ ट्रेड ईरान से और साथ साथ इंडिया से भी हो जाता है, तो ये बड़ा अहम है। लेकिन जरूरत इस बात की है कि ये जो ताल्लुक होता है, ये रिलेशनशिप होता है, ये दो तरफा होता है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मामले में पाकिस्तान ने तो हमेशा पैरवी की कि पाकिस्तान अमन की ख्वाहिश रखता है, ट्रेड की ख्वाहिश रखता है। करतारपुर बॉर्डर इसकी एक बड़ी मिसाल है कि जिस अंदाज में पाकिस्तान ने पीस जेस्चर दिया, लेकिन जब सामने से रेसिप्रोकेट नहीं होगा तो फिर ये दोस्ती, ये ताल्लुक कैसे बढ़ सकता है। लेकिन अफरोज साहब, एक बड़ा अहम मसला आजकल चल रहा है, पाकिस्तान इंडिया से तो ताल्लुकात पाकिस्तान के अच्छे नहीं है। यूएसए के हवाले से अभी एक डेमोक्रेसी कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें 100 मुल्क की डेमोक्रेसी कॉन्फ्रेंस में लोगों को बुलाया गया, आला लोगों को बुलाया गया, प्राइम मिनिस्टर लेवल के लोगों को बुलाया गया, पाकिस्तान को भी इसमें दावत दी गई। अब पाकिस्तान ने, जो कहा जा रहा है कि चीन के हवाले से कुछ तहफुजात थे और पाकिस्तान ने चीन के कहने पे इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत इस अंदाज से भी नहीं की कि कोई किसी नायब को भेज दिया जाता, किसी सेकंड टियर लीडरशिप को भेज दिया। पाकिस्तान ने मुकम्मल तौर पे इस कॉन्फ्रेंस से अलहदगी का ऐलान किया। एज यू नो, पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स का एक बड़ा मरकज यूएस एंड यूरोपियन कंट्रीज है ना। पाकिस्तान ने इस बात को करके ये ऐलान तो कर दिया कि पाकिस्तान इज नाउ स्टैंडिंग विद चाइना। इज इट द राइट मूव, और लॉन्ग टर्म में इसके रिपरकशंस हमें होते हुए नजर आएंगे? हमने देखा कि तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट को अभी पेशावर में बल्दियाती इंतखाबात में एक भरपूर नाकामी सामने आई, इसके मजीद रिपरकशंस हमें होते हुए नजर आएंगे? देखिए, आप माशाल्लाह बहुत ज्यादा इकोनॉमी के फिगर्स को कोट करते हैं और बहुत 100% आपने करेक्टली कोट किया है। और शायद अगर हमारे जो गवर्नमेंट में है उनको मालूम ज़रूर है, लेकिन उसको वो इम्पोर्टेंस देते हैं कि आज भी हमारा एक्सपोर्ट डेस्टिनेशंस, बिगेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशंस यूएसए और यूरोप है, इट इज़ नॉट चाइना। देखिए, चाइना सीपैक का, देखिए चाइना इज़ अ स्मार्ट कंट्री, और एनी कंट्री इज स्मार्ट। कोई सिर्फ इसमें हम ऐसा नहीं है कि हमदर्दाना वो हमें मदद कर रहा है। चाइना ने $1 भी जो है वो इन्वेस्टमेंट नहीं किया है। मैं आपको बताऊं, ये फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होता है जिसमें हमें लोन वापस नहीं करनी पड़ती। इनका फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट 0 है, इनकी सारी लोन है, कोई ग्रांट भी नहीं है। तो हमें ये यानी चाइना को, क्योंकि इस वक्त बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर चाइना का यूएसए है। इन फ्यूचर में जो यूएसए से जो ताल्लुकात हो रहे हैं कि यूएसए से अगर ट्रेड कम होता है तो इस खिते में उसका वो जो शॉर्टफॉल हो, वो इसलिए ये सीपैक जो वन बेल्ट वन रोड उसको ये प्रमोट कर रहा है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमारे मुल्क का फायदा है। तो ये मैं समझता हूं कि चाइना से हम मोहब्बत करें, दोस्ती रखें और यूएसए से दुश्मनी रखें, ये मैं समझता हूं मेरे हिसाब से बहुत गलत फैसला था। ये हमें
ہماری قوم بہت زیادہ جذباتی ہے, کرکٹ میں بھی ہم بہت زیادہ جذباتی ہے. اسی طرح اس ڈیسیشن میں سمجھتا ہوں انفیکٹ پرائم منسٹر صاحب کو پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے تھا along with his top delegation like شاہ محمود قریشی and others. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو صورتحال ہے کہ پاکستان نے اس طرح کی کانفرنس سے سمٹ سے اپنے آپ کو علیحدہ کیا, اور کہیں نہ کہیں اس کی شاید اثرات پاکستان کی معیشت اور پاکستان میں جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے نظر آئیں. لیکن ایک اور بہت ہی اہم ٹاپک ہے انٹرسٹ ریٹ. انٹرسٹ ریٹ کا معاملہ کیا ہے؟ اسٹیٹ بینک ہر گزرتے روز کے ساتھ ہر 15-20 دن مہینے کے بعد انٹرسٹ ریٹ کی شرح میں اضافہ کر دیتی ہے, اور کہا یہی جاتا ہے کہ اس کے بعد مہنگائی کا جو طوفان ہے وہ بس تھم نہیں چلا ہے. لیکن ہر بار مہنگائی کے جو فگرز آتے ہیں وہ ہوش ربا نہیں بلکہ ہوش اڑا دینے والے ہوتے ہیں. اس کے اوپر پاکستان کی معیشت اور سٹاک ایکسچینج کا رد عمل کیا ہوگا؟ ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جانتے ہیں. ویلکم بیک جی. بات ہو رہی تھی انٹرسٹ ریٹ یعنی کہ شرح سود کی. پاکستان میں جس انداز میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے مانیٹری پالیسی کے اعلانات کی ایک لڑی سی لگا دی, اور ہر گزرتے چند دنوں کے بعد مانیٹری پالیسی کے بیانات آتے ہیں اور اس میں اضافے کی بات یہ نظر آتی. فی الحال تو میں کچھ فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے سامنے رکھتا چلوں, اور پھر ہم ذرا افروز صاحب سے جانیں گے کہ پاکستان میں جو انداز میں معیشت چلائی جا رہی ہے کیا وہ درست ہے یا نہیں. پاکستان میں جو اس وقت کرنٹ پالیسی ریٹ ہے وہ گزشتہ 100 بیسس پوائنٹس کے اضافے کے بعد اب تقریباً ہو چکا ہے 9.75%, یعنی کہ 10% سے محض 0.25 کا جو ڈیفرنس ہے وہ نظر آتا ہے. اس کے علاوہ ہمارے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں, ہندوستان, اگر اس کی بات کریں تو وہاں پہ جو مانیٹری پالیسی کا ریٹ ہے اس بار جو 2 ہفتے پہلے جو آیا واپس سے اس میں ان چینج رکھا گیا 4%, جبکہ پاکستان میں یہ کہا جا رہا ہے کیونکہ عالمی طور پہ مہنگائی ہے, دنیا مہنگائی سے جوجھ رہی ہے, تو اس لیے مانیٹری پالیسی کے ریٹ میں تبدیلی کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ ہندوستان کی تو بات کر لی, بنگلہ دیش کی صورتحال ذرا جانیں. وہاں پہ جو مانیٹری پالیسی کا ریٹ ہے وہ تقریباً 4.75% کے ساتھ اس کو بھی انچینج رکھا گیا ہے, اس میں بھی کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں کی گئی. اب اگر دنیا بھر کے اثرات ہیں, مہنگائی دنیا بھر میں ہو رہی ہے, عالمی مسئلہ ہے, تو یہ 2 ممالک کیوں اس طرح سے مستثنی ہے؟ چلیں یہ تو بات ہو گئی ہندوستان اور بنگلہ دیش کی. اب میں آپ کو ٹرکی کی ایگزامپل دیتا ہوں. ٹرکی بھی اس وقت پاکستان کی طرح بہت سے معاملات کے اوپر, مسائل کے اوپر جونج رہا ہے. ٹرکش لیرا کی بات کریں تو وہ بھی مشکلات کا شکار ہیں. لیکن ٹرکی کے جو موجودہ فائنانس منسٹر ہیں نیر الدین نباتی, ان کا جو بیان ہے آپ سنیے گا اور آپ سمجھیں گے کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. The economy will recover fast and faster, adding that the government will abstain from rising interest rate. اور مزید کہا انہوں نے, you'll see that we can deal it without raising interest rate and just trust us. ہم پہ اعتماد رکھیں, ہمیں انٹرسٹ ریٹ بڑھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, مہنگائی کو, دوسرے معاملات کو ہم قابو کر لیں گے, اور یہ سارے معاملات بہت احسن طریقے سے ہم ہینڈل کر سکتے ہیں. مانیٹری پالیسی کے ریٹس بڑھانے کی فی الوقت کوئی ضرورت نہیں ہے. پریشرز آ رہے ہیں کہ ریٹس بڑھائے جائیں جس طرح پاکستان کے اوپر آتے ہیں, اور اس کا ریزلٹ میں بتاتا چلوں کیا ہو رہا ہے. ٹرکی کی جو فورن ٹریڈ ڈیفیسٹس ہے وہ اب کم ہو کے 13.6% پہ آ چکے ہیں, جو کہ پچھلے سال اسی حوالے سے تقریباً 39.2 پہ تھے. یعنی کہ یہ ایک بڑا ڈکلائن ہے, اور اس ڈکلائن کے ساتھ ساتھ یہ پتا چلتا ہے کہ محض مانیٹری پالیسی کے ریٹس کو بڑھا دینا معاشی لحاظ سے کوئی اچھا اور احسن اقدام نہیں ہے. دنیا میں جہاں پہ مہنگائی ہوتی ہے تو اب یہ پریکٹسز بھی ہیں کہ شاید یہ جو انٹرسٹ ریٹس ہیں ان کو کٹ ڈاؤن کیا جائے اور اس کو نیچے کی طرف لایا جائے تاکہ کاروباری سرگرمیاں اضافہ ہو. اس انٹرسٹ ریٹ کے بڑھنے سے ایک اور بڑی اہم چیز ہوتی ہے, لوگ جو پیسہ اسٹاک مارکیٹس میں لگاتے ہیں, اسٹاک مارکیٹس میں تیزی آتی ہے, لوگ وہاں سے پیسے کماتے ہیں, اب وہ رجحان بھی پھر اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے. تو یہ جانتے ہیں افروز صاحب سے کہ کیا ماجرا ہے. افروز صاحب, فیکٹس اینڈ فگرز میں نے رکھ دیے, ملک جو پڑوس میں ہمارے ہیں جن کے ہم بات کرتے ہیں ان کے حالات بھی بتا دیے. پاکستان میں آج بھی انٹرسٹ ریٹ تقریباً 9.75% پہ پہنچ چکا, اور کہا یہی جا رہا ہے کہ شاید اس میں مزید 25 سے 50 بیسس پوائنٹ مزید آنے والے دنوں میں کچھ اضافہ کیا جا سکتا ہے. دنیا الگ ڈائریکشن پہ سوچ رہی ہے, ہم الگ ڈائریکشن پہ سوچ رہے ہیں, ہماری سوچ کا زاویہ کیوں اتنا منفرد اور الگ ہے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ دس از ون آف دا بگیسٹ ریزنس اپارٹ فرام ادر ریزنس کہ انڈسٹریلیز جو ہے
ہمارے یہاں بھی انڈسٹری لگانے سے فورن انڈسٹریلسٹ تو کوئی آ نہیں رہا ہے, لیکن ہمارے انڈسٹریلسٹ بھی اگر وہ یہ پلان کرتا ہے 1 سال پہلے کہ چلیں 7% پالیسی ریٹ ہے اور میں انڈسٹری لگاتا ہوں, انڈسٹری کوئی 1-2 سال کے لیے نہیں لگتی ہے, یہ 50 سال اور 60 سال اور 70 سال اور 100 سال تک لگتی ہے. اور 1 سال بعد پتہ چلتا ہے کہ میرا اب کاسٹ آف بورنگ 50% بڑھ گیا 1 سال کے اندر. تو یہ ہمارے یہاں اتنی انکنسسٹنسی ہے, اور جب آپ IMF پہ آپ جاتے ہیں تو آپ کے پاس شاید کوئی چوائس ہی نہیں ہے. ان کی کنڈیشنلٹیز ٹف ہوتی ہے, لینڈر ہے ظاہر ہے وہ اپنی کنڈیشنلٹیز رکھے گا, تو اس قسم کے 7% سے 9.5% پہ آ جانا, تقریباً 50% بڑھ جانا کچھ 2 مہینے کے اندر, تو یہ بڑی جو میں سمجھوں, یہ دیکھیں آپ نے بالکل بذا فرمایا, یہ تھیوریٹیکل کچھ چیزیں بہت چینج ہو رہی ہیں. پہلے ٹھیک ہے ایڈم اسمتھ جو ہمارے فادر آف اکنامکس سمجھے جاتے ہیں, آج USA میں 40 ایئر ہائی انفلیشن ہے, 4% انفلیشن ہے جو 40 سال میں کبھی نہیں ہوا, 40 ایئرس. اس کے باوجود انہوں نے پالیسی ریٹ نہیں بڑھایا پورے سال. ہاں 2022 میں یہ انڈیکیشن دے رہے ہیں کہ ہم بڑھائیں گے, لیکن 4% اور وہاں 50 بیسس پوائنٹ پالیسی ریٹ ہے, یعنی 3.5% نیگیٹو انٹرسٹ ریٹ ہے. تو یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے, آپ نے ٹرکی کا ایگزامپل دیا کہ یہ پالیسی ریٹ انٹرسٹ, ایک تو سب سے پہلے سب سے بڑا ڈیٹا تو گورنمنٹ آف پاکستان ہے کہ اسٹیٹ بینک سے لون لینا پڑتا ہے. انفیکٹ وہ حقیقت میں اسٹیٹ بینک سے لون نہیں لے رہا ہے ملک, وہ ملک آپ اور میرے سے لے رہا ہے, کیونکہ بینکس میں وہ ڈپازٹ سے لون دے رہے گورنمنٹ کو. ڈپازٹ تو میرے آپ کے پیسے لگے ہوئے ہیں, یعنی ہم سٹیزنز جو ہے ملک کو لون دے رہے ہیں, سٹیزن پیسے دے رہے ہیں تو ملک چل رہا ہے. بہت برے حالات ہے, اور انٹرسٹ ریٹ اتنا بڑھ جانا میں سمجھتا ہوں کہ وہ انڈسٹریلسٹ کے لیے آئی ہوپ کہ مزید یہ انکریز نہ ہو. اور 70% دیکھیں مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ میں بھی لکھا ہوا ہے, اور آئی ٹوٹلی اگری ود دا اسٹیٹمنٹ, 70% ہمارا انفلیشن جو ہے اٹ از بیکاز آف انٹرنیشنل کموڈیٹی پرائسز جو بہت بڑھ گئی ہے. کچھ اچھی چیزیں بہت بھی ہیں, کاٹن کراپ ہمارا بہت اچھا ہوا ہے, جتنا امپورٹ ہو رہا تھا اس کا شاید اب 50% ہوگا, شارٹ فال ضرور ہوگا, لیکن 50% زیادہ ہمارا کاٹن کراپ گرو کیا ہے. ویٹ میں ہماری کراپ اچھی ہوئی ہے, شوگر کین اچھی ہوئی ہے, وہ جو امپورٹ ہو رہی تھی, ویکسینز ہمیں امپورٹ کرنا پڑا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اوور اے پیریڈ آف ٹائم یہ ہماری امپورٹ 6 مہینے ہمیں تکلیف کہ ہے جون تک, لیکن ہمیں کنٹرول کرنا. ہمارے فائنانس منسٹر شوکت ترینی نے خود کہا کہ ہاں جولائی میں ہم نے لگژری گاڑیوں میں ڈیوٹی کم کر کے وہ بہت بڑی ہم نے مسٹیک کی, کہ جہاں 5 کروڑ کی گاڑی 4.5 کروڑ کی ہو گئی. سر وہ مسٹیک کس نے کی تھی سر, یہ تو بتائیں نا. شوکت ترین صاحب جو فرما رہے ہیں آن دا فلور, وہ مسٹیک انہوں نے خود کی تھی. ہاں وہ انہوں نے 2-4 روپے کی نہیں تھی, بہت بڑی تھی, اربوں روپے کا نقصان ہوا. وہ FBR میں سمجھتا ہوں ان کے شاید کہنے پہ کہ ٹیکس ریونیو بڑھے گا. ارے بھائی ٹیکس ریونیو, آپ ڈالر آپ کے پاس ہے ہی نہیں, گاڑی امپورٹ کیسے کریں گے؟ آپ ٹیکس ریونیو بڑھانے کا سوچ رہے ہیں گاڑیوں کو سستی کر کے, لیکن گاڑیوں کا انجن سارا ایک بھی پاکستان میں نہیں بنتا ہے. 75 سال میں ایک انجن بھی پاکستان میں نہیں بنتا ہے, وہ سارا جاپان اور کوریا سے امپورٹ ہو رہا ہے. تو آپ وہ ڈالر کہاں سے لائیں گے؟ اس کے لیے ڈالر چاہیے. تو وہ ایک آسپیکٹ دے گا ٹیکس ریونیو کو آرٹیفیشلی انفلیٹ کرنے کے لیے, لیکن یہ نہیں سوچا کہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے وہ ایکسپیکٹ دیکھا, انہوں نے بہت کچھ دوسرا بھی شاید دیکھا ہو جو آپ اور میں نہیں جانتے ہوں, تو بہت کچھ دیکھا ہوگا. اب پاکستان میں ایسی نہیں آٹو کار اسمبلرز اتنی بے تیزی سے آ رہے ہیں, اور اسمبلرز آ رہے ہیں, مینوفیکچررز نہیں آ رہے. پاکستان میں آج بھی مینوفیکچرنگ نہیں کی جا رہی. بڑے بڑے جو برانڈز آج پاکستان میں موجود ہیں جنہوں نے یہ باتیں کی ہوئی ہیں کہ پاکستان میں مینوفیکچرنگ کریں گے, وہ آج بھی اسمبلی کر رہے ہیں, اور اس میں بہت سارے تو ابھی بھی اسمبلی نہیں کر رہے, وہ صرف اور صرف باہر سے یونٹ جو آتے ہیں وہ یہاں پہ ان کی سپلائی کر دیتے ہیں. بالکل. تو ہمارے یہاں پھر معیشت کہاں جا کے کھڑی ہوگی؟ جی بالکل. آئی تھنک بہت یہ آئی ایم ناٹ شیور, دیکھیں کوئی مینوفیکچرر خوشی تو نہیں کرے گا. آپ کو یو ول بی سرپرائز. ہمارے میسج کے لیے میں بتاؤں کہ ایشیا کی 4th بگیسٹ مارکیٹ ہے ٹویوٹا توشیشو کارپوریشن جاپان کی ہے. ایشیا کی 4تھی بڑی مارکیٹ ہے. کیا ہم نے گورنمنٹ نے کبھی ٹویوٹا کو کہا ہے کہ
कि आप इंजन का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाएं। इंडिया में टोयोटा का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है इंडिया, ठीक है, हमसे बहुत बड़ी मार्केट है, लेकिन हमारा भी क्लाउड चौथी एशिया की सबसे बड़ी मार्केट होना, और हमारे यहाँ कोई मैन्युफैक्चरिंग, किसी असेंबलर का इंजन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट नहीं है, सबसे बड़ी कॉस्ट इंजन है, वो हम डॉलर चाहे वो डॉलर हमारे जा रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि हमारी गवर्नमेंट बहुत सारी चीजें हैं जो करनी चाहिए जो नहीं हो रही। अच्छा, फाइनल कुछ मिनट से मेरे पास, मुझे बताइए जो स्टॉक मार्केट जिस अंदाज में चली, आमतौर पर यह तस्वर किया जाता है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, कि जब इंटरेस्ट रेट्स बढ़ते हैं तो स्टॉक मार्केट्स की परफॉर्मेंस पे इंपैक्ट आता है नेगेटिवली, इफ आई एम नॉट रॉन्ग यही होता है। लेकिन हमारे यहाँ जिस दिन इंटरेस्ट रेट में इजाफा किया गया, नेक्स्ट डे मार्केट 1000 पॉइंट प्लस हो जाती है, और उसके बिल्कुल नेक्स्ट डे, वेरी नेक्स्ट डे, मार्केट रेड जोन में ट्रेड करती है। सर, ये कौन सी मार्केट की फंडामेंटल्स है, ये क्या हो रहा है मार्केट में? इज देयर एनीवन वाचिंग एट व्हाट इज गोइंग इन द मार्केट? क्योंकि अगर तो 1000 पॉइंट्स मार्केट ने एक दिन इतने गेन किया और मार्केट ने इतना जबरदस्त रियलाइज किया, तो अगले दिन इतनी शदीद मंदी किस वजह से? और उस दिन आपको याद होगा कि जनरली अगर कॉस्ट ऑफ बोरिंग बढ़ जाता है, क्योंकि मुल्क में आधे लोग कंस्ट्रक्शन करते हैं बैंक से लोन लेके, और उस दिन सीमेंट सेक्टर वो अच्छा खासा बढ़ा था, वो 1000 पॉइंट्स में सीमेंट सेक्टर ही काफी ज्यादा नीचे था, और फिर दूसरे दिन वही सेक्टर गिरा। वो चले एक दिन का वो, वैसे मैं आप ये बताऊं कि हमारी मार्केट ने शायद 2.5-3% अकाउंट फॉर कर चुके थे, जिसकी वजह से हमारी मार्केट अगर देखें तो 10% गिर चुकी है। 48,000 प्लस हमारा इंडेक्स कुछ महीनों पहले गया था और आज 44,000 है, तो 10% हमारी गिर गई थी, इसलिए शायद इतनी नहीं गिरी। अगर वो बढ़ी तो उसके बाद दूसरे दिन गिर गई। हम आज भी मोरलेस वही हैं, जो ये पॉलिसी रेट 100 बेसिस जो सेकंड जो बढ़ा है वही है, क्योंकि हमने ये अकाउंट फॉर पहले ही हमने कर चुके हैं, जिसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह वॉल्यूम्स हमारे जरूर कम हो गए, लेकिन आप इंडेक्स देखें वो इंडेक्स नहीं गिर रहा है। लेकिन आप इंडेक्स तो मेंटेन है, लेकिन उन जो स्टॉक्स की जो प्राइसेस थी, जो हमें 48,000 के लेवल्स पर नजर आती थी, वो प्राइसेस आज देखें तो ऑलमोस्ट बहुत से स्टॉक्स की 50% पे आ चुकी हैं। तो वो प्राइसेस तो लोग परेशान है कि इंडेक्स तो नजर आ रहा है, लेकिन इंडेक्स के बाद जो प्राइसेस वो कहां जा चुकी हैं? वो प्राइसेस कब रिकवर होंगी सर? देखिए, KSE 100 इंडेक्स में बहुत सारी ब्लू चिप्स कंपनीज भी है, और उसमें कुछ ब्लू चिप्स कंपनी, यानी KSE 100 इंडेक्स मैं समझता हूं कि वो एक्चुअल बैरोमीटर नहीं है हमारी मार्केट का। इट इज नॉट मार्केट की 60-70 हजार हेक्टेयर का अकाउंट, तो वो कैसे बैरोमीटर हो सकता है? हमारा KSE 100 इंडेक्स जो, इट इज नॉट बेस्ड ऑन प्रॉफिटेबिलिटी एंड डिविडेंड्स, अर्निंग्स और डिविडेंड्स पे बेस्ड नहीं है, ये मार्केट कैपिटलाइजेशन पे है। यानी एक कंपनी अगर दुनिया में सबसे ज्यादा लॉस करती हो और वो लिस्टेड है, लेकिन उसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन रूल है, तो वो KSE 100 का इंडेक्स बन सकता है। ऐसी कंपनियां हैं जो पिछले 50 साल से हर साल लॉस कर रही है, वो KSE 100 का इंडेक्स का हिस्सा है। उसकी वजह यह कि इट इज बेस्ड ऑन मार्केट कैपिटलाइजेशन, इट इज नॉट बेस्ड ऑन अर्निंग्स प्रॉफिट ऑफ द कंपनी। तो ये इस वजह से ये बहुत ही ज्यादा इसमें आप देखेंगे तो यानी 80% ब्लू चिप्स नजर आएंगे आपको, बट 20% ऐसे हैं जो कि वो उस इंडेक्स में होना नहीं चाहिए, और उसको मैं समझता हूं इसको कैलकुलेशन को चेंज करने की जरूरत है कि ऐसी कंपनी जो लॉस मेकिंग कंपनीज है वो उसमें नहीं शामिल होनी चाहिए। आई थिंक आपने बड़ा जबरदस्त अंदाज में जवाब दे दिया, और ये जवाब जहां तक पहुंचना था वो यकीनी तौर पे पहुंच भी जाएगा। अफरोज साहब, आपने वक्त दिया, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। जिस अंदाज में आपने गुफ्तगू की, यकीनी तौर पर हमारे सुनने और देखने वालों को बहुत ज्यादा इसमें फायदा भी हुआ होगा, और बहुत से एरियाज हैं हमने कोशिश की कि इस वक्त वो जो चीजें जो टॉक ऑफ द टाउन हो चुकी हैं, जिसके बारे में लोग हैरान भी हैं, परेशान भी हैं कि इस अंदाज में गुफ्तगू कैसे की जा सकती है, इस तरह के मामला क्या वाकई पाकिस्तान की माशी सूरत हाल का हिस्सा भी है या नहीं। तो आज हमने कोशिश की कि एक ऐसे अंदाज में आपको बताया जाए कि असल जो तस्वीर है वो क्या है, इस तस्वीर का सही रुख हमने पेश करने की कोशिश की, और हमें ये उम्मीद है कि इस तरह की अगर गुफ्तगू की जाए तो पाकिस्तान का जो ना सिर्फ तासुर बेहतर हो सकता है, बल्कि हम अगर सही एरियाज की इस अंदाज में निशानदेही करें जहां पे इंप्रूवमेंट की जरूरत है, तो यकीनी तौर पे ये एरियाज पे इंप्रूवमेंट करके पाकिस्तान मुआशी लिहाज से बहुत ज्यादा खुद कफील भी हो सकता है, और जिसमें पाकिस्तान में पोटेंशियल की बात की जाए तो हर लिहाज से मौजूद है। उम्मीद करते हैं आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने होस्ट मुनीर को इजाजत दीजिए, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।